الحسن في صفاتي شهيدا في تجلياتي زين العابدين بمعلوماتي صادقا في اقوالي قاسما في جميع احوالي متمكنا في مقام الرضا جوادا غفر عند الاتى هاديا الى سبيل النجاة عسكريا مع الغزاة مهديا الى طريق اليقين غوث العالمين معين ملة والدين اشرف الاولين والاخرين صلوات الله تعالى عليه وعليه اجمعين اما بعد حضرات گرامی آج اسے مخدوم سننا میں جگہ جگہ سے لوگ تشریف لائے ہیں مخدوم سننا کی عقیدہ اور عقیدت یا نسبت سے ہوتی ہے یا حقیقت عقیدت دو چیزوں سے ہوتی ہے اب مخدوم سننا کی نسبت کی بات کریں اور نسبت بھی دو طرح کی ہوتی ہے یا نصب ایسا ہو کہ بہت اعلیٰ نصب والا ہو نصب میں بہت بادشاہ گزرے ہو یہ دو اگر نصب ہے آپ کا تو نسبت بہت بڑی مانی جاتی ہے اور نسبت کی فضیلت بہت ہے اب فضیلت کی بات کریں نسبت سے تو نصب کی بات کرو سننا کے تو پتا چلا کہ باپ بابا بھی بادشاہ ہے دادا بھی بادشاہ ہے پر دادا بھی بادشاہ ہے اور نصب کی بات کریں تو جب دیکھا نصب احمد مصطفیٰ سرکار مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملتا ہے ابو الحسن ابو تراب مولا کانا حضرت سیدنا علی المرتضیٰ سے ملتا ہے تو پتا چلا کہ علی مخدوم اشرف وہ ہیں جن میں علی کی کرامت بھی ہے حسین کی شہادت بھی ہے زین العابدین کی کتابت بھی ہے وہ ہے مخدوم سننا وہ اعلیٰ نسب ہے جب دیکھیں چلتے امجد حضور ہیں کون حضور یہ سبا سنک وہ کلی چٹک یہ سبا سنک وہ کلی چٹک یہ زبان چاہت لبے دو جھلک یہ مہک جھلک پہ چمک دھمک سب اسی کے دم کی بہار ہے وہ نہ تھا تو باغ میں کچھ نہ تھا وہ نہ ہو تو باغ میں سب منا با ادب جھکالو سلے ملا کہ میں نام لو گلے باغ کا گلے تر محمد مصطفیٰ پاک ان کا دام پاک ان کا دام ان یا ہے والا مقام ہے امام حسین کی آل کا امام حسن کی آل کا وہ مخدوم پاک یہ بات ہو گئی نسب کی اب مخدوم سننا کی حقیقت ہے جب ولادت ہوئی جب پیدائش ہوئی مسلمان کا تخت ملا سونا چاندی دولت کسی چیز میں کمی نہیں تھی سنان کا تخت مل گیا لیکن سنان کا تخت چھوڑ دیا دولت ملی دولت چھوڑ دی وہاں پر لوگوں کا اتنا ہجوم تھا ان کے ساتھ اتنے لوگ تھے سینک تھے سب تھے سب چھوڑ رہے ہیں لیکن پتہ یہ چلا کہ ادھر چھوڑ رہے ہیں ادھر اللہ دے رہا ہے ادھر سلطان و سمنان کا تک چھوڑا ادھر سلطان و لگ ادھر دولت چھوڑ رہے ہیں ادھر غوث العالم بنا رہے ہیں ادھر وہاں پر تک چھوڑ کے دنیا چھوڑ رہے ہیں اور ادھر محبوب یزدانی بنا رہے ہیں اور بتاؤ محبوب کو عاشق سب ہوتے ہیں محبوب سب نہیں ہوتے اب محبوبیت کا مقام میں ایک واقعے سے بتاتا ہوں محبوبیت وہ ہے حضرت سیدنا غوث اعظم جب بچپن میں جب سفر کرتے تھے کہیں جاتے تو غیب سے آواز آتی اے عبدالقادر بتاؤ عاشق بنو گے محبوب عاشق بنو گے کہ محبوب بنو گے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی نے سوچا کہ میں کیا جواب دوں تو اپنی والدہ کے پاس جاتے اور فرماتے ہیں امی جان جب میں کہیں پڑھنے جاتا تو غیب سے آواز آتی ہے اے عبدالقادر تم محبوب بنو گے عاشق بنو گے تو میں اس کا جواب کیا دوں انہوں نے کہا جاؤ وہاں ایک اللہ کے ولی ہیں ان کے پاس جو چراہے بیٹھتے ہیں ان سے پوچھو کہ میں کیا جواب دوں جیسے اللہ کا اسے آزاد ولی کے پاس جاتے ہیں تو اللہ کے ولی فرماتے ہیں شہزادے تم کل آنا
कल मैं तुम्हें बताऊंगा कि जब तुम्हें कोई सवाल पूछे तो जवाब का देना है कि महबूब बनोगे कि आशिक बनोगे। फिर उसके बाद आजम दूसरे दिन जाते हैं तो देखते हैं कि वो वली वहाँ पर नहीं होता, तो लोग पूछते हैं वो गौसे आजम से, गौसे आजम पूछते हैं बताए जो यहाँ से बुजुर्ग बैठते थे वो क्या हुए। उन्होंने कहा कि उनका कोई घर बार नहीं था, जो बुजुर्ग बैठते थे उनको कोई जानता नहीं था, यहाँ तक ये भी नहीं जानते थे कि किस मजहब पे वो अमल कर रहे हैं, किस मसलक को मानने वाले हैं। इसलिए हमने उनका इंतकाल करके जंगल में छोड़ दिया। फिर उसके बाद जब वो जंगल में जाते हैं हम वली को देखते हैं कि वो पर्दा फरमा रहे, तो गौसे आजम कहते हैं कि मैंने सुना कि अल्लाह का वली कभी वादा खिलाफी नहीं करता, आपने मुझसे वादा कर लिया लेकिन आप पर्दा कैसे फरमा गए। तो पता चला कि जब वो जो पर्दा फरमा गए उनके चेहरे से सूरत नूर निकलने लगा, वो मुस्कुराने लगे और कहा कि मुझे तुम्हें दिखाना था कि महबूब और आशिक में फर्क क्या है, कि तुम आशिक रहोगे कि दुनिया की तकलीफें झेलनी पड़ेगी, आज मैं आशिक था कि देखो मुझे कोई जानने वाला नहीं है, लेकिन महबूब बनोगे तो यहाँ भी सुकून में रहोगे वहाँ भी सुकून में रहोगे। फिर गैब से आवाज आती है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।